अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। ये जो सामने आप तस्वीर देख सकते हैं ये इसराइल की तस्वीरें हैं, तल अवीव की तस्वीरें हैं। बीबीसी ने आज सुबह शेयर की, दीगर जो न्यूज नेटवर्क्स हैं आलमी वो भी इसको शेयर कर रहे हैं। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ईरान ने जो हमले किए उससे इसराइल के अंदर कितना नुकसान हुआ। इसके ऊपर भी मैं आता हूं, कुछ मजीद चीजें वो भी आपसे शेयर करूंगा, लेकिन जरा पहले पाकिस्तान से शुरू कर लें। आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर सियासी तौर पे बहुत सारी चीजें गर्म हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तहरीक की तैयारी कर रही है और मुख्तलिफ जगहों के ऊपर उस हवाले से अब छोटे छोटे जिसे आप कह सकते हैं इजलास भी हो रहे हैं। कोशिशें की जा रही है कि हर जगह पे ये एहतजाज किया जाए। जो एहतजाज होगा, मैंने पहले भी आपसे शेयर किया था कि वो इस्लामाबाद की तरफ नहीं आना। उसका बुनियादी मकसद ये है कि पाकिस्तान के शहर शहर में, कस्बे कस्बे में लोगों को बाहर निकाला जाए और ये तासुर जो कुछ लोग दे रहे हैं कि इमरान खान साहब की मकबूलियत खत्म हो गई है या उनकी मकबूलियत कम हो गई है, उसको एक तरह से काउंटर किया जाए और एक दफा दोबारा रीइंफोर्स किया जाए कि पूरे पाकिस्तान के अंदर इमरान खान साहब जो हैं तमाम तबकात में कितने पॉपुलर हैं या नहीं है। तो एक उसकी थीम जो एहतजाज की वो ये है। दूसरी जानिब पाकिस्तान के अंदर आपको पता है बजट आ चुका है और बजट के बाद अब बहुत सारी बातें सामने आ रही हैं, हुकूमत पे भी तनकीद हो रही है। बजट से पहले एक खबर आई कि चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असेंबली की तनख्वाहों में 600% इजाफा कर दिया गया। 2 लाख से बढ़ा के 13 लाख रुपए तनख्वाह कर दी गई। अब यूसुफ रजा गिलानी साहब से किसी ने ये क्वेश्चन किया, ये सामने आप देख सकते हैं, डॉन न्यूज इसको रिपोर्ट कर रहा है। गिलानी साहब ने फरमाया कि नो कनेक्शन विद मैसिव हाइक इन सैलरीज ऑफ सेनेट चेयरमैन। उनका जी मेरा इससे क्या ताल्लुक है, अगर किसी ने बढ़ा दिया, अगर किसी ने तनख्वाह बढ़ा दी है तो मेरा तो इससे कोई ताल्लुक नहीं। अब वजीर आजम साहब इस पे नोटिस ले चुके हैं, ये किसने बढ़ा दी, कैसे बढ़ाई। अब ये जो तनख्वाहें बढ़ाई गई ये नहीं है कि आज इस महीने से इनको तनख्वाह ज्यादा मिलनी शुरू होगी। ये कहा गया कि जनाब जनवरी के महीने से पिछले 6 महीनों की तनख्वाह इनको इकट्ठी मिलेंगी। जनवरी 2025 से जनाब इनको तनख्वाह में इजाफा किया गया, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि मेरा तो इससे कोई कनेक्शन नहीं है। वजीर आजम इस पे नोटिस ले रहे हैं, वजीर दिफा जो है इसको माली फहाशी कह रहे हैं। असल में जो पाकिस्तान के साथ हो रहा है मेरे ख्याल में इससे बड़ी उरियानी और फहाशी कोई नहीं होगी कि इतने बड़े बड़े इकदाम हो रहे हैं तो जिनके लिए तनख्वाहें बढ़ाई जा रही हैं, चेयरमैन सेनेट को भी नहीं पता, वजीर दिफा को भी नहीं पता, वजीर आजम को भी नहीं पता। तो भाई फिर ये किसने बढ़ा दी है? मोदी ने इनकी तनख्वाह में इजाफा कर दिया। कैसे इजाफा हो गया? वो कह रहे हैं जी हमारा तो कोई कनेक्शन ही नहीं है। तो भाई कनेक्शन नहीं है तो इतने दिनों से शोर पड़ा हुआ है, तो आप कहें ना कि मैं ये तनख्वाह नहीं लेता, या स्पीकर साहब भी कहते हैं कि जी मैं ये तनख्वाह नहीं लेता, लेकिन उसके ऊपर कोई बात नहीं हो रही। पाकिस्तानियों को यह बताया जा रहा है कि जी ना इससे हुकूमत का ताल्लुक है, ना इससे चेयरमैन सेनेट साहब का ताल्लुक है। तो भाई फिर किसका ताल्लुक है? एक ऐसा बजट जिसमें हुकूमत ये कहती है कि जी मजदूर की मिनिमम तनख्वाह भी हम मुकर्रर नहीं करेंगे क्योंकि सनतकारों को ये चीज पसंद नहीं है, और एक ऐसा मुल्क जहां पे बार बार ये चीजें कही जा रही हैं कि हर चीज हम कर्जा लेके चला रहे हैं, हर चीज जो है उसमें हम रिलीफ नहीं दे सकते क्योंकि IMF की शराइत है, वहां पे ये सब कुछ हो जाता है। और उसके बाद जब बात सोशल मीडिया पे आती है, मीडिया पे आती है, फिर वजीर दिफा जागते हैं, फिर वजीर आजम नोटिस लेते हैं, फिर चेयरमैन सेनेट कहते हैं मेरा तो इससे कोई ताल्लुक ही नहीं है। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि क्या इस हुकूमत का वोट से, मैंडेट से, इंतखाबात के जरिए आने से कोई ताल्लुक है या नहीं है? वो तो यकीनन है, यकीनन ये इलेक्ट होके आए हुए हैं, यकीनन इनको बहुत बड़ा मैंडेट मिला हुआ है, यकीनन ये अवाम के हकीकी नुमाइंदे हैं, यकीनन इनको पता है कि जनाब हमारी अवाम कितनी मुश्किल में है। तो ऐसे इकदाम तो हम नहीं उठा सकते। इस तरह वजीर आजम उसके खर्चे तो नहीं बढ़ा सकते। जो आपकी कौमी असेंबली है उसके खर्चा भी डबल हो गया है, उसका खर्चा भी ज्यादा हो गया है। जहां हुक्मरानों पे खर्चा होना है उसमें किसी जगह पे भी आपको कमी नजर नहीं आई, किसी जगह पे भी आपको कमी नजर नहीं आई। हाँ, जिधर अवाम पे खर्च होना है पैसा वहां पे आपको कमी नजर आती है क्योंकि मजबूरी है। अब हुकूमत जान के तो नहीं करती ना, आप लोग भी हर चीज को बाल का खाल उतारना शुरू हो जाते हैं। एनीवे वापस आ जाते हैं जनाब हम इसराइल की तरफ। ये तस्वीर आप देख सकते हैं, ये अब मगरबी मीडिया शेयर कर रहा है। ये इसराइल के शहर तल अवीव की तस्वीर है जिससे वाज़ेह होता है कि ईरान के कुछ मिसाइल जाके वहां पे हिट हुए हैं। अब ये तस्वीरें बड़े शौक से जो है ना इसराइल ने शेयर की हैं, वो दुनिया को दिखा रहा है कि देखें जनाब हमारे ऊपर कितना जुल्म हो गया, हमारे ऊपर ये हमला हो गया। और जो ही वहां पे हमला होता है उधर जनाब वो इंटरनेशनल मीडिया भी आ जाता है, वो सारी चीजें दिखाता है। अनलाइक ईरान के अंदर जो कुछ हुआ उसको इंटरनेशनल मीडिया ने उस तरह नहीं दिखाया, इसलिए कि एक क्लोज मुल्क है। ये भी आप देखें ना, इंफॉर्मेशन की वॉर भी है।
ایران بھی دکھائے جناب کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے, کس طرح سویلینز کو مارا جا رہا ہے. یہاں پہ 4 لوگوں کی ہلاکت کی خبر ہے, 40 لوگوں کے زخمی ہونے کی خبر ہے, اور اس کے اوپر جو اسرائیلی میڈیا اور اسرائیل کی جو ڈیفنس فورسز ہیں باقاعدہ ان کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے یہ چیزیں شیئر کی جا رہی ہیں, نقشے شیئر کیے جا رہے ہیں کہ جناب یہ دیکھیں اتنا بڑا حملہ ہو گیا, ہمارے لوگ شیلٹرز کی طرف جا رہے ہیں, سیولینز جو ہیں وہ بڑے خطرے میں ہیں, اور ایک طرح سے ہمدردیاں اکٹھی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہیں. پہلے آپ جاؤ, مارو, دوسروں کے اوپر حملہ کرو, اگر آگے سے کوئی منیمم سی چیز آ جائے. یہ کوئی بڑا حملہ نہیں ہے جو تصاویر دکھائی جا رہی ہیں آپ کو. بہت ساری ویڈیوز جو آپ لوگ سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ رہے ہیں وہ AI جنریٹڈ ہیں, وہ فیک ویڈیوز دکھائی جا رہی ہیں کہ یہ ایران کا یہ حملہ ہے وہ ہے, لیکن اینڈ آف دا ڈے ایران نے ریٹیلیٹ کیا ہے. اس کے جو انیشل میزائلز وغیرہ تھے, ڈرونز وغیرہ تھے, ان کو روک لیا گیا تھا. اس میں خطے کے دیگر ممالک کے اندر جو امریکہ کے بیسز ہیں ان کا بھی کردار تھا, دیگر جو ممالک ہیں ان کا بھی کردار تھا, لیکن کچھ چیزیں, کچھ میزائل ان کے نکل گئے ہیں. اگر اسرائیل کے اوپر ایک بہت بڑا حملہ ہوتا ہے, 3-4 ملک مل کے کرتے ہیں, تو اس کے لیے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنا آلموسٹ ناممکن ہو جائے گا. لیکن آپ کو پتا ہے کہ اسرائیل کی وہاں پہ بڑی سپورٹ ہے, آگے پیچھے نہ اس کو ادھر اب شام سے کوئی خطرہ ہے, نہ اس کو اب مصر سے کوئی خطرہ ہے, نہ عراق میں کوئی فوج چھوڑی گئی ہے. باقی جو دیگر ممالک ہیں ان کے جو تعلقات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. اچھا, ایک اور چیز یہ ہے کہ اقوام متحدہ کے اندر چائنا نے بھی کنڈیم کیا, پاکستان نے بھی کنڈیم کیا, بہت سارے جو دیگر ممالک ہیں وہ کنڈیم کر رہے ہیں. لیکن جو مغربی بلاک ہے وہ بات ہی اس طرح شروع کرتے ہیں کہ جی اسرائیل کو اپنے دفاع کا پورا حق ہے. بھائی کس نے کہا ہے کہ اسرائیل کو دفاع کا حق نہیں ہے؟ تو بھائی اس کا دفاع کا حق یہ ہے کہ کبھی وہ ادھر بچے مارے, کبھی وہ ادھر مارے. میں دیکھ رہا تھا EU کی جو سربراہ ہیں انہوں نے بھی ٹویٹ کیا ہوا ہے, اور انہوں نے بتایا کہ جناب انہوں نے اسرائیل کے صدر سے بات بھی کی ہے, اور جس میں انہوں نے ری ایٹریٹ کیا ہے کہ اسرائیلز رائٹ ٹو ڈیفینڈ اٹس سیلف اینڈ پروٹیکٹس اٹس پیپل. مطلب کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ ری ایٹریٹ کیا کہ اسرائیل کا اپنے آپ کا دفاع کرنے کا پورا اس کو حق حاصل ہے, اور اپنے لوگوں کا دفاع کرنے کا حق حاصل ہے. تو یہ بھائی اس کے اوپر کون سی بحث ہے؟ دنیا کے ہر ملک کو حاصل ہے, لیکن کیا اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ جا کے ایران پہ اس طرح حملہ کر دے؟ اب یہ وہ لینگویج ہے جو مسلسل آپ جو ہے مغربی میڈیا میں اور مغربی لیڈران کی طرف سے دیکھتے ہیں, جس کی وجہ سے اتنی ہلہ شیری ہے. اب مغربی جو سٹریٹس ہیں وہ اب بہت زیادہ اسرائیل کی ان حرکتوں کی وجہ سے اینٹی اسرائیل ہوئی ہوئی ہیں. وہاں پہ جو عوام کا سینٹیمنٹ ہے, وہاں پہ سب سے بڑے جو مظاہرے ہوئے اس سارے فلسطین کے کانفلکٹ کے اندر, جس میں جو کچھ ہو رہا تھا, سب سے بڑے مظاہرے آپ کو مغرب میں نظر آئے. اسلامی ممالک میں تو مظاہرہ کرنے کی اجازت ہی نہیں ہے, اور کتنی اجازت ہے آپ کو پتا ہے؟ کیا سعودی عرب میں کوئی مظاہرہ ہوا؟ کس آپ بتا دیں جی اس ملک میں اتنا بڑا مظاہرہ ہوا ہے فلسطین کے حق میں. تو سارے مظاہرے مغربی ممالک میں ہوئے, اور اس کی بنیادی وجہ وہی مغربی جو عوام کا سینٹیمنٹ ہے وہ ہے. امریکہ کے جو سینیٹر ہیں برنی سانڈرز, انہوں نے بھی اسرائیل کے اوپر بڑی سخت تنقید کی ہے. انہوں نے کہا کہ امریکہ کو اسرائیل کی جنگ کا حصہ نہیں بننا چاہیے. اب نیتن یاہو نے جو پیغام دیا ہے اس جنگ کے بعد, جو انہوں نے بات کی ہے وہ انہوں نے انگلش میں بات کی ہے, باقاعدہ مغربی آڈینس کو ایک طرح سے اپنی طرف قائل کرنے کے لیے یا مائل کرنے کے لیے, اور کہا جا رہا ہے کہ یہ پیغام بنیادی طور پہ امریکنز کے لیے, جس میں انہوں نے بائبل کا بھی ذکر کیا. آلدو کہ ادھر جو کرسچنز ہیں ان کے ساتھ وہ کیا سلوک کرتے ہیں میں اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا. تو وہ اب امریکہ کو آن بورڈ لینا چاہتے ہیں, اور ان کی خواہش ہے کہ جی امریکہ اس لڑائی کے اندر ہمارے ساتھ ہو. دوسری جانب امریکہ نے ایران کو یہ بھی کہا ہے کہ اگر آپ نے ہمارے خلاف کوئی کارروائی کی تو آپ کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اس سے پہلے ہی آپ کو پتا ہے کہ ایران کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے اس کو جس طریقے سے ختم کیا گیا, وہ شو کرتا ہے کہ ان کا نیٹ ورک, انٹیلیجنس کا نیٹ ورک بہت زیادہ مضبوط ہے اسرائیل کا, اور ایران کے اندر سے ان کو بہت زیادہ انفارمیشن مل رہی ہے. مودی صاحب اور انڈیا کہاں پہ کھڑے ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. لیکن یہ کچھ تصاویر میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ حسین سلامی صاحب کی تصویر ہے. یہ جو ریولوشنری گارڈ تھے یہ ایک طرح سے ان کے سربراہ تھے, ان کو بھی اسرائیل نے ٹارگٹ کر دیا. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ یہ دیکھیں جو ان کے آرمی چیف تھے ایران کے, ان کی یہ تصویر ہے, ان کو بھی انہوں نے ٹارگٹ کیا, ان کو بھی ایک طرح سے شہید کر دیا گیا. اس کے علاوہ کچھ دیگر جو ان کی امپورٹنٹ شخصیات تھیں ان کو ٹارگٹ کیا گیا, اور یہ وہ لوگ تھے جو ٹاپ جسے آپ کہہ سکتے ہیں آفیشلز تھے, اور ان کو اس طریقے سے ٹارگٹ کرنا ایک دم سے یہ کوئی اتنی آسان بات نہیں تھی. اور پھر جس قسم کے میزائل استعمال ہوئے, بہت سارا اسلحہ, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے پہلے ہی ایران کے اندر پہنچایا ہوا تھا, اندر سے کوئی چیزیں ہوئی ہیں, اور کچھ میزائل ایسے بھی تھے کہ جو امپیکٹ پہ جا کے نہیں پڑتے. یعنی اگر خدا نہ خواستہ کسی دیوار میں آ کے یہ گولہ لگے گا یہاں پہ, تو وہ گولہ جب دیوار کو لگتا ہے تو وہ امپیکٹ پہ پھٹ جاتا ہے, وہ امپیکٹ پہ نہیں پھٹتے, وہ بلکہ وہ دیوار کے اندر ایک طرح سے ڈرل کر کے اس میں سوراخ بنا کے پہلے اندر جاتے ہیں,
اور اندر جا کے وہ پڑھتے ہیں، اور اس طرح ٹارگٹ کیا گیا مختلف لوگوں کو ایران کے اندر اسرائیل کی جانب سے۔ لیکن اس موقع پہ جہاں پہ دنیا کے مختلف ممالک سے آپ کو اسرائیل کے حوالے سے سخت زبان سننے کو مل رہی ہے، لوگ تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، تنقید کر رہے ہیں۔ نریندر مودی صاحب نے جناب ایک ٹویٹ کیا، جی ہاں جی، نریندر مودی صاحب جن سے یہ ابھی ہمدردی کا اظہار کیا تھا میاں محمد نواز شریف صاحب نے کچھ دن پہلے۔ اب آپ کو پتا ہے یہ تنقید بھی نواز شریف صاحب پہ ہوتی ہے کہ پاکستان کے اندر مساجد کو شہید کیا گیا، بچوں کو شہید کیا گیا۔ نواز شریف صاحب نے ایک ٹویٹ کر کے مودی کے اوپر تنقید نہیں کی۔ یہ اچھی بات ہے کہ جب بھارت کے اندر جو ہے ایک خوفناک حادثہ پیش آیا، ایک قابل افسوس حادثہ پیش آیا طیارے کا، اس کے اوپر میاں نواز شریف صاحب نے افسوس کیا، مودی کا نام لے کے ان سے ہمدردی کا اظہار کیا۔ لیکن جب مودی ادھر آ کے ظلم کرتا ہے اور پاکستان کے اندر یہ پاکستان کے اوپر حملہ کرتا ہے، اس وقت میاں صاحب نے ان کا نام لے کے ذکر نہیں کیا تھا، تو یہ بھی تنقید ہو رہی ہے۔ پر اینی وے مودی صاحب نے جناب ایک ٹویٹ کیا اور جس میں انہوں نے کہا کہ ریسیوڈ اے فون کال فرام نتن یاہو۔ جناب جو ہی تھوڑا معاملہ آگے بڑھا ہے، نتن یاہو صاحب نے سب سے پہلے مودی کو فون کیا، اور جو پاکستان کے ساتھ بھی جو لمیٹڈ ابھی تھوڑا سا ایپیسوڈ ہوا جنگ والا، اس کے اندر بھی کہا جا رہا ہے کہ جی اسرائیل کے ایڈوائزرز بھی تھے اور اسرائیل کا بڑا کردار تھا۔ اینی وے مودی صاحب لکھتے ہیں کہ انہوں نے بریف می، انہوں نے جو ایوالونگ سچویشن ہے اس پہ مجھے بریف کیا، انڈیا کے کنسرنز میں نے شیئر کی اور ایمفسائز کیا فار این ارلی ریسٹوریشن آف پیس اینڈ اسٹیبلٹی، کہ جناب جلدی سے امن بحال کیا جائے، اس کے اوپر میں نے ایمفسائز کیا۔ نہ کوئی اسرائیل کی کسی قسم کی وہ مخالفت یا کوئی کنڈمنیشن کہ بھائی پوچھا جائے کہ آپ نے کس آئین قانون کے تحت، کون سی دنیا کے ضابطے کے تحت آپ نے ایران کے اوپر اس طرح حملہ کر دیا اور اس کے بعد پھر معصوم بن رہے ہو، اور جناب نقشے شیئر کیے جا رہے ہیں، تصاویر شیئر کی جا رہی ہیں کہ جناب یہ دیکھیں ہم پہ کتنا ظلم ہو رہا ہے، ہم پہ حملہ ہو گیا۔ اچھا، اب اسرائیل کی جو ایئر فورس ہے انہوں نے ایک نقشہ شیئر کیا ہوا ہے اور اس میں انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ ایران کے میزائل کہاں تک جا سکتے ہیں۔ اور بھائی ایران نے کس ملک پہ میزائل مارا ہے؟ کیا ایران نے یمن پہ مار دیا، سعودی عرب پہ مار دیا، بیروت پہ مار دیا لبنان کے اندر، یا مصر پہ مار دیا؟ ہر جگہ پہ تو آپ حملہ کر رہے ہیں۔ یہ عجب وہ ہے، انٹائٹلمنٹ ہے کہ آپ سب کچھ کریں لیکن پھر بھی آپ سب سے بڑے جو ہیں وہ انسانی حقوق کے چیمپئن بھی بنے، آپ جمہوریت کے چیمپئن بھی بنے، آپ انٹرنیشنل لا کے چیمپئن بھی بنے، اور آپ امن کے وہ جسے آپ کہہ سکتے ہیں ایمبیسیڈر بھی آپ خود ہی بن جائیں کہ جناب امن کے بھی ایمبیسیڈر ہم ہیں۔ جس طرح پاکستان کے اندر آزادی رائے کے، جمہوریت کے، ہر چیز کے کچھ چیمپئن تھے اور ابھی بھی وہ یہی کلیم کرتے ہیں کہ جی ساری چیزوں کے چیمپئن ہم ہی ہیں، لیکن حالیہ چند سالوں کے دوران ہم نے دیکھا ہے کہ وہ جو باقی ساری چیزیں تھیں جو پہلے ان کے دعوے تھے وہ تو بالکل ہی اور قسم کے تھے، اب تو ان کی لینگویج ہی بالکل اور قسم کی، اب ان کے تحفظات بھی بالکل اور قسم کے، لیکن ابھی بھی وہ خود کو ہی جمہوریت کا چیمپئن بھی کہتے ہیں، خود کو ہی آزادی رائے کا چیمپئن بھی کہتے ہیں، اور خود کو ہی ہر چیز کا کریڈٹ دیتے ہیں کہ جناب ہم ہی ابھی اصول پسند ہیں۔ بلکہ اب تو حالت یہ ہو گئی ہے کہ وہ جو ووٹ کی عزت کی بات کرتے تھے، جو یہ بات کرتے تھے کہ جناب ہائی برڈ نظام نہیں ہونا چاہیے، اب وہ ان لوگوں کو دنیا کے سب سے بڑے لیڈر بنا رہے ہیں جو ہائی برڈ نظام کی اس وقت علامت بنے ہوئے ہیں، جن کے اوپر دھاندلی کے الزام لگ رہے ہیں اور مختلف قسم کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں نہیں جناب یہی تو سب سے بڑے لیڈر ہیں، یہی تو سب سے بڑی بردباری ہے ان کی۔ پر اینی وے اس بحث میں اس وقت ہم نہیں جاتے، لیکن جس طرح میں عرض کر رہا تھا کہ اسرائیل اس طرح کہہ رہا ہے کہ جی یہ ایران یہ کر سکتا ہے، ادھر حملہ کر سکتا ہے۔ انہوں نے ایک نقشہ شیئر کیا اسرائیل نے، اس نقشے کے اندر جو کشمیر ہے وہ پاکستان کا حصہ دکھا دیا انہوں نے غلطی سے۔ اب اس کے اوپر انڈین جو ہے نیچے ٹویٹس کر رہے ہیں اور اوپر بھی ٹویٹس کر رہے ہیں، اور ان کا ایک صحافی ہیں صاحب ادتیہ صاحب کوئی ہیں، یہ بھی مطلب پراپر ملازمت کرتے ہیں۔ دیکھیں نا صحافت میں اختلاف ہوتا ہے، صحافت میں آپ کی سم ٹائم جو ہے کوئی آپ کی رائے ہوتی ہے، آپ کی سم ٹائم تھوڑی سی بایس بھی نظر آ جاتی ہے، لیکن ایک خاص کیٹیگری ہوتی ہے جس میں ملازمت کی جاتی ہے، جو پاکستان میں تو کوئی ایسا خدا نہ خواستہ ایسا کوئی ملازم صحافی آپ کو نہیں نظر آئے گا کہ وہ جناب ملازمت کر رہا ہو، کہ مطلب اپنی نوکری سمجھ کے وہ یہ کہہ رہا ہو کہ جناب میں نے حکومت کی ہر چیز کو ڈیفینڈ کرنا ہے یا میں نے اس چیز کی ہر چیز کو ڈیفینڈ کرنا ہے۔ تو یہ پراپر ماشاءاللہ ملازمت کرتے ہیں اپنی حکومت کے ادتیہ راج کول صاحب۔ انہوں نے جناب آئی ڈی ایف کو اور ان کو ٹیگ کر کے لکھا ہے کہ پلیز چینج رانگ ایڈیٹڈ میپ یو آر شوئنگ، دس میپ شوز انڈین ٹیریٹریز آف جموں اینڈ کشمیر ایز پارٹ آف پاکستان، اور جو اروناچل پردیش ہے ایز پارٹ آف چائنا۔ دس نیڈس ٹو بی امیڈیٹلی کریکٹڈ، دس نیڈس ٹو بی
इमीडिएटली करेक्टेड, यानी इसको फौरन करेक्ट किया जाए। अरुणाचल प्रदेश को आपने चाइना दिखा दिया, जम्मू कश्मीर को पाकिस्तान दिखा दिया, ये तो बड़ा जुल्म किया है जनाब। सुबह से शाम तक जो है भक्त जो है वो इसराइल के एक तरह से खुशामद कर रहे होते हैं। पूरी दुनिया में अगर इसराइल को सोशल मीडिया पे गालियां पड़ रही हों तो इंडियंस जो है वो वहां पे आके उनकी खुशामदें कर रहे होते हैं। ऊपर से इसराइलियों ने नक्शा वो शेयर कर दिया है जो हकीकत पे मबनी है, और कश्मीर तो पाकिस्तान का हिस्सा है, और अरुणाचल प्रदेश जो है वो आपको पता है उधर जो सारा मसला चाइना के साथ चल रहा है। तो इस पे जनाब इंडियंस को बड़ी तकलीफ हुई है। ऑल्दो के मोदी साहब जो है वो माय फ्रेंड माय ब्रदर नेतन्याहू, और नेतन्याहू की एयरफोर्स ने जो चीज शेयर की है उस पे अब मोदी भक्त और वहां का जो माशाल्लाह इंटेलिजेंसिया है यानी दानिश्वर, मोदी के प्रो मोदी दानिश्वर, वो बड़े नाराज हैं। अच्छा जी, यूनाइटेड नेशंस ने ये ट्वीट की हुई है जिसमें आप देख सकते हैं कि उन्होंने कहा है कि IAEA के जो सरबराह हैं न्यूक्लियर वॉचडॉग के, उन्होंने ये स्ट्रेस किया है कि आप कभी भी न्यूक्लियर फैसिलिटीज को टारगेट नहीं कर सकते। इजरायली स्ट्राइक्स जो ईरान पे हुई हैं उसके हवाले से उन्होंने कहा कि सच अटैक्स हैव सीरियस implications for nuclear safety, security and safeguards as well as regional and international peace and security। भाई ये तो आपने कह दिया, स्ट्रेस कर दिया, लेकिन अब आप कर रहे क्या है? अब पूरे खित्ते के अंदर अगर किसी के पास जौहरी हथियार हैं तो वो इसराइल के पास हैं, और वो उसको क्या वो इंस्पेक्शन की इजाजत देता है? और किसने उसको वो हथियार दिए, कहां से वो आए हथियार? लेकिन उसके ऊपर कोई बात नहीं करता। यूनाइटेड नेशंस भी कह रही है कि जनाब ये नहीं होना चाहिए, लेकिन भाई ये तो हो गया ना। अब आप ये बताएं कि आगे आपने क्या करना है, आप इसको काउंटर करने के लिए क्या कर रहे हैं? इस सारे तनाज़े के दौरान एक चीज तो वाज़ेह हुई है कि बड़ी अपनी महदूद कैपेबिलिटीज के बावजूद ईरान ने रिटेलिएट किया है, लेकिन मेरे ख्याल में जिस हद तक ईरान के अंदर कार्रवाई की गई, उनकी मिलिट्री लीडरशिप को, दीगर लीडरशिप को जिस तरीके से टारगेट किया गया, उसके बाद तो यकीनन इस तरह की कार्रवाई होनी थी, और उसके ऊपर कोई किसी को हैरत का इजहार नहीं करना चाहिए। ऑल्दो के खित्ते के बहुत सारे ममालिक जो हैं वो मदद कर रहे हैं इसराइल की, लेकिन उसके बावजूद एटलीस्ट इसराइल को रिटेलिएट किया है ईरान ने। लेकिन कुछ लोग जो है वो हर चीज को पाकिस्तान के तनाजुर में भी देखते हैं। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि जी ईरान और इसराइल जो है वो उनका आपस में कोई फिक्स मैच है, इस किस्म की भी बातें होती रहती हैं। लेकिन हकीकत ये है कि अगर खित्ते में इसराइल को किसी से कोई डर है या खतरा है या खौफ है कि हमारे लिए वो कोई आगे जाके खतरा बन सकता है, तो वो सिर्फ और सिर्फ ईरान है और उससे एलाइड जो ग्रुप्स हैं वो हैं। बाकी सारे वो जितने भी हैं, ये जो इधर मुजाहिद और उधर मुजाहिद और शाम में ये और वो, अब शाम बिल्कुल इसराइल के साथ है। जो शाम में मुजाहिदीन बैठे हुए हैं वो क्यों नहीं जाते इसराइल की तरफ? तो उनका उससे कोई ताल्लुक नहीं। इवन के अब तो गजा के अंदर, जी हाँ जी, गजा के अंदर एक ऐसा ग्रुप बना दिया गया है जो खुद को मुजाहिदीन कहते हैं, जो हमास के साथ लड़ रहे हैं, जो उनको मार रहे हैं, और वो कहां से उनकी फंडिंग आ रही है और किधर से फंडिंग आ रही है वो आपको भी पता है, मुझे उसको बताने की जरूरत नहीं है। पर एनीवे, फंडिंग की अगर आप बात करें तो वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर जनाब इख्तियार वली साहब, उन्होंने ट्वीट किया हुआ है और उन्होंने कहा, इमरान देखो तेरा ATM तल अवीव जल के राख हो गया। माशाअल्लाह, अपनी जिंदगी में ये मंजर देखकर कलेजा ठंडा हो गया। तो वो ये कह रहे हैं कि जी ये इमरान खान का ATM हमने तबाह कर दिया। भाई आपने पहले उनका ATM एक अलीम खान था, उनका पहले ATM एक जहांगीर तरीन था, वो आपने अलहदा कर दिया। लेकिन उसके बावजूद जो है फिर उसने जो आपके कलेजे में ठंडक डाली 8 फरवरी 2024 को, और जो कुछ सारा कुछ हुआ तो वो पूरी दुनिया के सामने है। लेकिन एनीवे, दुनिया जो है वो कुछ और ही चीजें डिस्कस कर रही है, लेकिन हमारे वज़ीर आज़म साहब के कोऑर्डिनेटर हमारे भाई इख्तियार वली साहब जो हैं वो दिखा रहे हैं कोई तस्वीर, और मुझे नहीं पता अभी AI जनरेटेड है या नहीं है। आग थोड़ी सी ज्यादा सुर्ख है इसके अंदर, तो वो जलन हो रही है ना, मतलब कि वो इमरान को जलाने की कोशिश करके देखो तुम्हारा ATM तल अवीव हमने जला के राख कर दिया। भाई इसमें आपका तो उतना ही किरदार है जितना मेरा पाकिस्तान बनाने में किरदार है। ये तो ईरान और इसराइल का मामला है। पर एनीवे, उन्होंने अपना वो इमरान खान साहब के हवाले से जो बात करनी थी उन्होंने अपना काम कर लिया, इख्तियार वली साहब ने भी इस मौके के ऊपर। एनीवे जनाब, जंग इसराइल में लगे या ईरान में लगे या किसी और जगह पे लगे या कोई भी मामला हो जाए, उसमें ये इमरान खान साहब का जिक्र खैर करना हमारे नून लीग के दोस्त और उनकी हुकूमत जो है वो भूलती नहीं है। बहुत जल्दी अब सब दोस्तों से दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।